वेलकम बैक टू शो। अब हम एक ऐसी स्टोरी के हवाले से आपको बताएंगे जो कि सुन के मेरा ख्याल है कि आपको भी बहुत सारी चीज़ें करने को दिल करेगा, क्योंकि ये जो स्टोरी है बड़ी इंस्पायरिंग स्टोरी है। टेक्सटाइल मिल में नौकरी से यूनेस्को बेस्ट टीचर अवार्ड तक का सफ़र है। टंडू मोहम्मद खान के गवर्नमेंट मेमोरियल कैंपस की बात की जाए, जहाँ पे टंडू मोहम्मद खान की बात की जाए, उनकी गवर्नमेंट रमज़ान मेमोरियल कैंपस हाई स्कूल के टीचर कलीमुल्ला मेमन ने यूनेस्को के इंटरनेशनल एजुकेशन मुकाबले में शानदार कामयाबी हासिल की। उन्होंने इस मुकाबले की 4 कैटेगरीज में पहली पोजीशन हासिल करके बेहतरीन टीचर का टाइटल अपने नाम किया। कलीमुल्ला मेमन ने जदीद तालीम के तरीक़ों से बच्चों में मुख्तलिफ सरगर्मियाँ करवाई और दुनिया के 25 ममालिक के टीचर्स के दरमियान अपना नाम रोशन किया। महकमा तालीम हैदराबाद रीजन ने इनकी कामयाबी का जश्न मनाते हुए एक तकरीब भी मुनक्किद की। हमारे साथ इस प्रोग्राम में इस वक्त मौजूद हैं कलीमुल्ला मेमन साहब। कलीम, आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बताइएगा, ये एक बड़ी इंस्पायरिंग स्टोरी है आपकी, कहाँ पे आप काम कर रहे थे, उसके बाद आपको इतने बड़े लेवल पे अवार्ड मिला है। अपने इनिशियल सफ़र के हवाले से बताइएगा, और जो आपको भी किसी ने इंस्पायर किया, जिस तरह हम आज आपकी स्टोरी पूरी दुनिया को पेश कर रहे हैं, आपकी भी कोई इंस्पिरेशन हुआ होगा? हाँ, सबसे पहले तो मैं भी न्यूज़ वालों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने असतज़ा के लिए भी एप्रिसिएशन के लिए भी जो है उनको एप्रिसिएशन देने के लिए प्रोग्राम में इन्वाइट किया। सफ़र तो मेरा शुरुआती जो है वो इंजीनियरिंग से शुरू है, क्योंकि मेरी बीई टेक्सटाइल के अंदर की, ये मेरान यूनिवर्सिटी से, और मैं टेक्सटाइल के अंदर जॉब कर रहा था और थोड़ी सेहत के इश्यूज थे, तो उसकी वजह से मैं जॉब स्विच करके आया। तो फिर फारिग बैठा हुआ तो प्राइवेट कॉलेजेस में टीचिंग करना शुरू कर दी थी। उस दौरान 2013 के अंदर यूपीएस की कमीशन आई और अल्हम्दुलिल्लाह मेरिट पे मैं कमीशन क्वालिफाई करके जूनियर स्कूल टीचर अपॉइंट हुआ। तो इस तरीके से मेरा ये सफ़र का आगाज़ हुआ। कंटिन्यूसली कोशिश करता रहा, बच्चों पे मेहनत करता रहा, और मेरा ये मानना है कि अगर हम रोज़ाना क्लास में जाते हैं, अगर हमारे पास 30 स्टूडेंट्स हैं तो ये 30 नस्लें हैं हमारे। अगर हम इनको बनाएंगे तो अल्लाह पाक हमारी नस्लों को भी बनाएंगे। तो यही कोशिश जारी रखी है, 10 साल से कोशिश करता हुआ आ रहा हूँ, और आज जो है अल्लाह ने इज़्ज़त दी कि दुनिया में मेरी वजह से अपनी कौम का, अपने मुल्क का नाम हुआ। और यूनेस्को का जो कंपटीशन था उस हवाले से आपने ब्रीफ डिस्क्रिप्शन यहाँ पे थोड़ी सी बता दी है, कुछ मैं उसमें एडिशन करना चाहता हूँ। डिपार्टमेंटल लेवल पे जो है हमें एक लेटर आया था हमारे डायरेक्टरेट से, जहाँ पे हमारी क्वालिटी एश्योरेंस डिप्टी डायरेक्टर मैडम अस्मा भट्टी साहिबा थी, अच्छा, जो कि बड़ी एक्टिव हैं। वो सारे कारवां के अंदर उनका बड़ा अहम किरदार है। तो ये सारे अजला के डीओस के पास लेटर सर्कुलेट किया गया। इस तरीके से व्हाट्सएप ग्रुप बना, मैं भी उसमें ऐड हो गया। अच्छा। और फिर बातें होने लगी कि इस तरीके का कोई कंप्यूटर का मुकाबला है। और तो जैसे ही लेटर मिला, पढ़ा, पता लगा कि इस तरीके का इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन है और वर्ल्ड वाइड सब असतज़ा को जो है इन्वाइट किया गया, आए अपनी सलाहियतों का लोग हमारे। सही। अच्छा, ये करीम साहब, ये भी बताइएगा कि ये कंपटीशन किस नौयत का था? ये मतलब ये जो प्रोग्राम था, ये था किस नौयत का? ये टीचिंग के हवाले से था, 21st सेंचुरी के अंदर पढ़ाने के हवाले से, कि जदीद तरीकों को इस्तेमाल करके आप लोगों को, बच्चों को जो है कैसे भी करके टेक्नोलॉजी की तरफ लाना है, पढ़ाई की तरफ साबित करना है। मेन मोटिव इनका ही। ठीक हो गया। मुझे ये बताइएगा कि आपके सफ़र में बहुत सारे लोगों ने आपका साथ दिया, डेफिनेटली टेक्सटाइल मिल से लेके फिर उसके बाद टीचर बनना, फिर इतने बड़े लेवल पे यूनेस्को का अवार्ड हासिल करना। आपकी डायरेक्टर हैं मैडम आसमा, बैग यू पार्डन, उनके हवाले से बताइएगा, उनका कितना ज़्यादा किरदार था आपके इस कामयाबी में? थ्रू आउट, क्योंकि हमें से समझ ली कि हमारे लिए एक नई चीज़ थी और हमें इसके बारे में अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन थ्रू आउट हैदराबाद रीजन मैडम अस्मा ने बड़ा कोऑपरेशन के साथ और बड़ी पैशन के साथ सबको डील किया। इतने सारे पार्टिसिपेंट्स थे, उनको डील करना, उनको बर वक्त संभालना, मैनेज करना बड़ा टफ टास्क होता है। और बर वक्त आप जब भी मैसेज करें और वो आपको जवाब दे, ये बड़ा मुश्किल होता है। तो ओवरऑल उनकी बड़ी गाइडेंस थी। और
اس طریقے سے باہر جو ہے یونیسکو کی ڈیلیگیشن سے بات کرنا ای میل کے ذریعے کہ کوئی بھی مسئلہ مسائل ہو رہا ہو, سبمیشن میں مسئلہ ہو رہا ہو, ان کے ساتھ ای میل کے ساتھ کنیکٹ ہونا. تو اگر وہ نہ ہوتی تو شاید پاکستان سے اتنی سبمیشن پروجیکٹس کی نہ ہو سکتی. صحیح. اچھا کلیم صاحب, دیکھا جائے نا تو استاد کا جو احترام ہوتا ہے وہ کسی بھی معاشرے کی تعمیر و ترقی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور ہم لوگ, مجھے یاد ہے ہمارے بچپن میں ٹیچر کی ریسپیکٹ کرنا بہت زور و شور سے سکھایا جاتا تھا, لیکن آج کل کے دور میں وہ بڑا پیچھے چلے آ رہے ہیں. ہم لوگ, ہمارے اسٹوڈنٹس کو بالکل نہیں پتا ہوتا کہ ٹیچر کون ہے, استاد کیا ہوتا ہے, اس کا احترام کیا ہوتا ہے, معاشرتی طور پہ بھی اور اسلامی طور پہ بھی اگر دیکھا جائے تو. اور دوسرے اینڈ پہ اگر دیکھا جائے تو ہمارے ٹیچرز بھی ذرا اتنے موٹیویٹڈ دکھائی نہیں دیتے, شاید ان کو اپریسیشن نہیں ملتی جس طرح سے ملنی چاہیے, اور جو احترام وہ ڈیزرو کرتے ہیں وہ ان کو نہیں ملتا. تو اس طرح کے کمپٹیشنز آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا موٹیویٹنگ ہونے جا رہے ہیں ان ٹیچرز کے لیے جو شاید پھر مزید بڑھ چڑھ کے پرفارم کرے اور پھر جو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا ایک گیپ ہے وہ ختم ہو سکے؟ میرا یہ ماننا ہے اپریسیشن جو ہے اس کا کردار ایسے ہے جیسے جسم میں روح کا ہے, اگر روح نکل جائے تو جسم مردہ ہو جاتا ہے. جی. تو اس طریقے سے اگر اساتذہ کو ایون ہر فیلڈ کے اندر اگر آپ اپریشیٹ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارے لوگ جو ہے کسی سے کم کمپیٹیو نہیں, وہ دنیا کے اندر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا سکتے ہیں اور منوا بھی رہے ہیں. جیسے جسٹ لائک ارشد ندیم کا بھی اگر ہم دیکھیں ریسنٹلی جو ہے وہ گولڈ میڈل جیت کے آئے تھے, تو ان کو جس طریقے کی اپریسیشن ملی, میں چاہتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کو بھی اس طریقے کی اپریسیشن ملے جو کہ دنیائی لیول پہ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر کے آتے ہیں. جی. لیکن وہ اپریسیشن تو سر ان کو ایک خاص موقع پہ ملی تھی, کچھ لوگوں کو ہم نے دکھانا تھا کہ ہم نے ان کو اپریشیٹ کر کے جو ہے ساری اٹینشن ڈائیورٹ کرنی تھی. وہ اس اپریسیشن کا بھی ایک مقصد تھا, چلے اس میں اس بیچارے کا فائدہ ہو گیا, نہیں تو ہم اپریشیٹ تو کرتے نہیں ہیں. ہونی چاہیے, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہونی چاہیے, اور اس سے ہوگا یہ کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ ارشد ندیم جیسے یا ہمارے پاس جو ہے ایک ہم ایسے کہیں کہ جیسے دنیا کے اندر جو اپنی صلاحیتوں کا لوہا بنوائیں, ایسے بہت سارے نکل آئیں گے اگر اپریسیشن ملی تو. ٹھیک. اور اچھا, آپ ایک ریموٹ ایریا پہ ساری یہ ٹیچنگ وغیرہ کرتے ہیں, ٹنڈومن خان کی بات کی جائے تو وہاں پہ کس طرح کی فیسلٹیز ہیں, اور فیسلٹیز کی کمی کی وجہ سے آپ کس طرح سے بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں, ان کو اتنا اکوپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اس معاشرے کے ساتھ مقابلہ کر سکیں؟ بالکل, میرا تعلق ایک بیکورڈ ایریا سے ہی ہے, لیکن کوشش ہم پوری کر رہے ہیں ایز اے ٹیچر. جتنی بھی فیسلٹیز ہمیں ہیں یا ہم اویل کر سکتے ہیں, خود سے بھی کر سکتے ہیں, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو اس طریقے کا ماحول دیں کہ دنیاوی لیول پہ جب آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, ڈیجیٹلائزیشن کا, تو وہ دنیاوی لیول پہ آگے آئے اور جو ہے وہ ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے شانہ بجانا چلے. ہماری کوشش یہی ہے, کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک. اچھا کریم صاحب, آپ کے علاوہ بھی 2 ونرز ہیں, پلیز اگر ان کے بارے میں آپ بتائیں. پھر صوبائی لیول پہ بھی آپ کو اپریشیٹ کیا گیا ہے, آپ کو کوئی اعزاز دیا گیا, اس کی کیا نوعیت تھی؟ جی, جیسے ہی یونیسکو کو کمپٹیشن کی رزلٹ آئی اس کے بعد فوراً ہی جو ہے ورلڈ ٹیچر ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے سندھ ٹیچرز ڈیولپمنٹ اتھارٹی اسٹیٹا نے ایک کمپٹیشن رکھا بیسٹ ٹیچنگ پریکٹسز کا. وہ صوبائی لیول پہ تھا, تو اس میں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا. الحمدللہ اللہ نے اس میں بھی عزت دی اور مجھے ڈائنامک ٹیچر کا جو ہے وہ خطاب ملا اور کیش پرائزز اور کچھ جو ہے شیلڈ وغیرہ ملی. ٹھیک ہو گیا. کلیم صاحب بہت شکریہ اور گڈ لک آپ کے فیوچر کے لیے بھی. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, آپ اپنا وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ اس کے لیے. ناظرین, جو ہمارے معاشرے کے استاد ہیں, جو ٹیچرز ہوتے ہیں, ان کو آج کل ہم لوگوں نے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے, لیکن والدین بھی ٹیچرز کو اس طرح ٹریٹ کرتے ہیں جیسے کہ وہ ان کے کوئی غلام ہے. حالانکہ جس نے تمہیں ایک لفظ سکھایا اس نے تمہیں اپنا غلام بنا لیا. تو معاشرے میں پلیز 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 تعمیر و ترقی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے ٹیچرز کو رسپیکٹ کرنا شروع کریں اور ان کو نوازیں, ان کو عزت بھی دیں. اور جس طرح سے یہ کمپٹیشنز ہو گئے, اس طرح کی چیزیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں حکومتی لیول پہ بھی ہونی چاہیے ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے. بالکل ایسی ہے نمرہ کی انہیں اچھی باتوں کے ساتھ ہی ہم چاہتے ہیں کہ ہم بریک پہ چلیں. بریک سے واپس آتے ہیں, پھر ڈسکشن کو کنٹینیو رکھیں گے, کسی اور ٹاپک کے بارے میں بات کریں گے. اسٹے ود اس.